أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولا عذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج اس مجلس میں سورہ رعد کی چار آیتیں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، آیت نمبر 34 سے لے کر آیت نمبر 37 تک، 37 تک. یہ چار آیتوں کا پیغام سمجھنے کے لیے ہمیں پچھلی آیتوں کا خلاصہ سمجھنا ہوگا. کل کے درس میں کافروں کے فرمائشی مطالبات کا ذکر تھا. مکے کے کافروں کے سامنے اللہ کے نبی نے مختلف معجزات دکھائے. معجزات دیکھ کر کے نبی کو تسلیم کیا جاتا ہے. معجزہ نبوت کی ایک دلیل ہوتی ہے، ورنہ ہر آدمی اپنے آپ کو نبوت کا دعویٰ کرتا. اللہ تعالیٰ کا یہ سسٹم ہر زمانے میں رہا کہ جو نبی آتے تھے وہ دلائل لے کر آتے تھے، وہ براہین لے کر آتے تھے، وہ معجزات لے کر آتے تھے. اللہ کے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں کے سامنے مختلف معجزے دکھائے. شق القمر کا معجزہ آپ نے دکھایا، آپ نے لوگوں کے سامنے یہ معجزہ بھی پیش کیا کہ آپ کے ہاتھوں میں انگلیاں سلام کرتی، تسبیح پڑھتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے کے بعض پتھروں کے پاس سے گزرتے تو سلام کی آواز آیا کرتی تھی. یہ مختلف معجزات کتب سیرت میں ہمیں ملتے ہیں. یہ معجزات جو ہوتے ہیں وہ اللہ کا فعل ہوتا ہے، نبی کے ہاتھوں سے ظہور ہوتا ہے. اس کے پیچھے نبی کا کوئی ارادہ کام نہیں کرتا. کرامت ہو اس کے پیچھے بھی اللہ کا ارادہ کام کرتا ہے، معجزہ ہو اس کے پیچھے بھی صرف اللہ کا ارادہ کام کرتا ہے. اسی لیے اس معجزہ کا ذکر قرآن مجید میں ہے جو بدر کے موقع پر اللہ کے نبی نے ایک مٹی اٹھائی تھی اور یوں پھینک دی تھی، کافروں کی آنکھوں میں گئی تھی. قرآن نے اس کو دہرایا ہے، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. آپ نے جو پھینکا ہے بظاہر تو آپ اپنے ہاتھوں سے پھینکے ہیں، اصل میں وہ اللہ پھینکا ہے. گویا کہ مٹی نبی پھینکے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ اسے اپنی طرف منسوب کر رہا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ معجزہ نبی کے ہاتھوں ظہور ہوتا ہے لیکن اس کے پیچھے اللہ کا ارادہ ہوتا ہے. کیونکہ بہت سے کافر حضور کو تانا دیتے، ستاتے، نبوت کا انکار کرتے، تو ان میں ایک ابو جہل ابن ہشام بھی تھا. اس نے حضور کے سامنے یہ مطالبے رکھا تھا، آپ اللہ کے پیغمبر ہیں تو ان پہاڑوں کو ہٹا کر دکھائیے، اگر آپ اللہ کے پیغمبر ہیں تو ہم ملک شام اور ملک یمن بزنس کے لیے سفر کرتے ہیں، آپ یہ مسافت سفر کو آپ کم کر دیجئے، آپ اگر اللہ کے پیغمبر ہیں مردوں کو زندہ کر دیجئے، اور مردوں میں ہمارے ایک دادا گزرے ہیں ان کو زندہ کر کے دیجئے، قصی بن کلاب، تو ان کو زندہ کر دیجئے، وہ اٹھیں گے، ہم ان سے پوچھیں گے. یہ ایسے فرمائشی معجزے کا مطالبہ تھا. اللہ تعالیٰ چاہتا تو یہ معجزے بھی دکھاتا لیکن اللہ نے نہیں دکھایا، بلکہ جواب میں یہ آیتیں اتری تھی کہ ہر معاملہ اللہ کے ہاتھ میں، کیا دکھانا کیا نہیں دکھانا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. کوئی ایمان لانے والا ہے وہ قرآن جیسا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان لاتا، اس کے سامنے بہت سے معجزے تھے. لیکن مسلمانوں کی یہ چاہت تھی کہ یہ معجزے دکھائے جاتے تاکہ تمام مکے والے مسلمان ہوتے. اللہ تعالیٰ نے نصیحت فرمائی کہ مسلمانوں کو ابھی تک اطمینان نہیں ہوا خدا کے اس فیصلے پر کہ اللہ چاہتا تو تمام لوگوں کو ہدایت دے سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ نظام نہیں ہے. اللہ کسی کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا، جس میں طلب ہوتی ہے اسی کو ہدایت دیتے ہیں. اچھا، ان کافروں کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے کہ ان پر مصیبتیں آتی رہتی،
ان پر مصیبتیں آتی رہتی ہیں، یہ جہاں رہتے ہیں اس کے آس پاس مصیبتیں آتی رہتی ہیں۔ یہ بدلتے حالات کو دیکھ کر خدا کی طاقت اور قدرت کو سمجھنا چاہیے۔ اس میں سب کے لیے نصیحت ہے، ہمارے لیے بھی نصیحت ہے۔ ہم کبھی کسی جگہ جائیں، اجڑے ہوئے کھنڈرات کو دیکھیں تو ہمیں عبرت نصیحت پکڑنا چاہیے۔ آج کل یہ ساری چیزیں تماشے کی جگہ ہو گئی، گل گمت جاتے ہیں ہم، تماشا کرتے ہیں۔ ہم یہ نہیں سوچتے ایک زمانے میں اس کا بنانے والا بادشاہ کیا شان و شوکت رکھتا تھا، کیا اس کی آن بان تھی، کیسے اس کی شان تھی، کیسے اس کا نام و نشان مٹ گیا۔ بس اس کے کچھ کھنڈرات جو باقی ہیں وہ بس عبرت کے لیے اور نصیحت کے لیے باقی۔ سزا چونکہ دنیا میں نہیں ہے، اللہ کا اصول ہے، یہاں دنیا میں اگزام ہے، آخرت میں اس کی جزا سزا ہے۔ اچھے انسان کو اچھا بدلہ ملے گا، برے انسان کو اس کی برائی پر بری سزا ملے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا پکا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ چونکہ معجزات ظاہر نہیں کیے گئے تو لوگ ستانے لگے، مذاق اڑانے میں اور آگے بڑھنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے تسلی کے لیے پچھلی آیتیں اتاری تھیں، آپ کا جو مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ صرف آپ کے ساتھ خاص نہیں، آپ سے پہلے بھی جو رسول آئے ان رسولوں کا بھی مذاق اڑایا جاتا رہا، اور مذاق اڑانے والوں کو پچھلے زمانے میں بھی مہلت دی جاتی رہی جیسے آج مہلت دی جا رہی۔ اے مکے کے کافروں، تم یہ مت سمجھنا کہ تم پیغمبر کا مذاق کر رہے ہو، خدا کی پکڑ نہیں آئے گی۔ یہ مہلت ہوتی ہے، یہ ڈھیل ہوتی ہے، اور جب اللہ پکڑتا ہے تو اس کی سزا بڑی سخت ہوتی ہے۔ یہ وہ آیتیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کا تذکرہ فرمایا تھا، اور آیت نمبر 34 میں ان کے انجام کو بتایا۔ لہم عذاب فی الحیات الدنیا، ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی مار پڑتی، مکے کے کافروں پر مار پڑی۔ اگر دنیا میں نہیں پڑی، آخرت میں یقینی تو ہے۔ ولعذاب الآخرۃ اشق، آخرت کا عذاب تو دنیا سے زیادہ سخت ہے۔ تو یہ دو عذاب ہیں، دنیا میں عذاب آنا ضروری نہیں، آتا بھی ہے تو کمپلیٹ سزا کے طور پر نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ سجدہ میں اس کو بتایا ہے، وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ ہم بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب چکاتے ہیں تاکہ انسان پلٹ کر آ جائے۔ دنیا میں اگر عذاب بھی آ رہا ہے تو اس موقع پر بعض لوگ توبہ کر لیتے ہیں، زندگی بدل لیتے ہیں اور اپنے لیے راستہ صحیح منتخب کر لیتے ہیں، اور آخرت میں کوئی کسی کو بچانے والا نہیں۔ وَمَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقٍ، ان کو اللہ تعالیٰ سے کوئی بچانے والا نہیں۔ آیت نمبر 34 میں کافروں کا رزلٹ بتایا، اور آیت نمبر 35 میں اللہ تعالیٰ نے متقیوں کا ذکر کیا صرف ایک آیت میں۔ مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي أُعِدَ الْمُتَّقُونَ، اس جنت کا حال جس جنت کا وعدہ اللہ سے ڈرنے والوں سے کیا گیا۔ اللہ سے ڈرنے والوں کو متقی کہتے ہیں، اور متقیوں سے خدا کا وعدہ ہے جنت کا، اس جنت کا کیا حال ہے؟ تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں، بہتے رہیں گی، پرزینٹ اور فیوچر دونوں زمانے اس میں پائے جاتے ہیں۔ وہ اس کے نہریں بہ رہی ہیں، کبھی سوکھیں گی نہیں، اسی لیے جنت کا موسم ایک ہوگا، خوشگوار ہوگا، قحط سالی نہیں آئے گی، دھوپ کی تکلیف نہیں ہوگی۔ اب ایسے موسم میں جو پھل ہوں گے، اکولہا دائم وظلہا، وہاں کے پھل بھی ہمیشہ رہیں گے، وہاں کا سایہ بھی ہمیشہ رہے گا۔ دنیا کے پھل موسم کے اعتبار سے ہوتے ہیں، جنت کے پھل ہمیشہ ہوں گے، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آج ملیں اور کل نہ ملیں۔ تِلْكَ عُقْبَى الَّذِينَ اتَّقَوْا، یہ بدلہ ہے خدا سے ڈرنے والوں کا، اور نافرمانوں کا کیا؟ وَعُقْبَى الْكَافِرِينَ النَّارِ، منکروں کا انجام آگ کی شکل میں ہوگا۔ پھر آیت نمبر 36 اور 37 میں، ان دو آیتوں میں اہل کتاب کا تذکرہ۔ اب دیکھیں تین قوموں کا اللہ نے انہی آیات میں تذکرہ کیا، کافروں کا تذکرہ کیا،
ایمان والوں کا یعنی متقیوں کی جنت میں داخلے کا تذکرہ کیا. آگے کی دو آیتوں میں اہل کتاب عیسائیوں اور یہودیوں کا تذکرہ کیا. عیسائیوں اور یہودیوں میں دو طبقے, ایک طبقہ وہ ہے جنہوں نے حضور کو سمجھا, اللہ کی کتاب پر ایمان لائے, نبی کی رسالت پر یقین کیے, وہ مسلمان بنے. پہلے وہ حضرت موسیٰ کو نبی مانتے تھے, حضرت موسیٰ کے ساتھ انہوں نے حضرت محمد الرسول اللہ کو بھی ایمان رسول مانا. کچھ عیسائی ایسے تھے جو پہلے حضرت عیسیٰ کو رسول مانتے تھے, حضور کی آمد کے بعد انہوں نے حضور کو بھی رسول مانا. ان کے نام بھی کتب تاریخ میں ہمیں ملتے ہیں, جیسے یہودی ایک عالم گزرے ہیں عبداللہ ابن سلام, جو صحابی کا مقام پائے اور بہت بڑے صحابی کا مقام پائے. یہ یہودی تھے, یہ تورات کے عالم تھے, ان کو اچھی طرح پتہ تھا کہ آخری نبی کی علامتیں کیا ہیں, قرآن مجید میں کیا کیا پیغامات اتریں گے. جب قرآن اترتا تھا اور قرآن کے مضامین اترتے تھے, ان کا دل خوش ہو جایا کرتا تھا کہ حقیقت ہے جو ہم پڑھتے تھے آج ہم دیکھ رہے ہیں. حقیقت یہی ہے کہ انسان کو جب کسی چیز میں بصیرت حاصل ہوتی ہے تو فرحت و سرور بھی اسے مل جاتا ہے. دوسرا طبقہ عیسائیوں اور یہودیوں میں ایسا تھا جو جان کر بھی یا انجانے میں نہ انہوں نے قرآن کو اللہ کی کتاب مانا, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا پیغمبر تسلیم, بلکہ وہ حضور کا اور حضور کے باتوں کا, حضور کی تعلیمات کا ہمیشہ انکار کرتے رہے. یہ دونوں طبقوں کا اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا. والذین آتیناہم الکتاب, جن لوگوں کو ہم نے کتاب دیا. دیکھیے قرآن میں اہل کتاب کا بھی تذکرہ بڑے پیارے انداز میں, بتوں کو پوجنے والے ان کا بھی تذکرہ ہے جن کو کافر اور مشرک قرار دیا. وہ لوگ جو عیسائی ہیں یہودی ہیں, وہ ایک صحیح مذہب پر پہلے چلتے تھے, بعد میں خدا کی کتاب میں تبدیلی ہوئی اور صحیح عقائد میں چینجنگ آئی, جس کی وجہ سے آخری پیغمبر کو بھیجنا پڑا اور ایسی کتابیں محفوظ دی کہ اب اس میں کوئی رد و بدل نہ ہو. اب ذمہ داری تھی کہ وہ ایمان لاتے. کچھ لوگ ایمان لائے, والذین آتیناہم الکتاب, جن کو ہم نے کتاب دی, یفرحون بما انزل الیک, وہ خوش ہوتے ہیں اے پیغمبر جو باتیں اللہ کی طرف سے آپ پر اترتی. یعنی جیسے یہودیوں میں عبداللہ ابن سلام تھے, عیسائیوں میں بادشاہ نجاشی تھا. یہ جو بادشاہ نجاشی تھا عیسائی تھا, اس کا مذہب عیسائی تھا, مگر اس نے ہمارے نبی پر ایمان لایا تھا. جب ان کے سامنے یہ کلام الہی پڑھا جاتا تھا وہ خوش ہوتے تھے, وہ توجہ سے سنتے تھے. وَمِنَ الْأَحْزَابِ مَنْ يُنْكِرُ بَعْضَهُ, لیکن اہل کتاب میں ایک جماعت اور ایک طبقہ ایسا بھی تھا جو قرآن کی باتوں کا انکار کرتا تھا. اب قرآن کا انکار کرنے والے اور رسول کی رسالت کے منکروں سے قرآن تین باتیں کہتا ہے. اے عیسائیو, اے یہودیو, ذرا سوچو تو صحیح تمہارا ہمارا اختلاف کس بنیاد پر. اختلاف کی دو شکلیں ہو سکتی ہیں, ایک شکل یہ کہ اختلاف اصولیات میں ہو, دوسرا اختلاف فروعیات میں ہو, جزئی چیزوں میں ہو. ذرا آپ سوچیں کہ تورات ہو, زبور ہو, انجیل ہو, قرآن ہو, ان چاروں کتابوں کے اصولیات ایک ہیں, ان میں کوئی فرق نہیں. اصول کے لیے طور پر تین باتیں بتائی. دیکھو ہر کتاب میں پہلی بات یہ رہی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اس کی ذات میں شریک مت کرو. ہر کتاب میں یہ اصولی طور پر پیش بتایا گیا. دوسری بات یہ بتائی گئی کہ ہر زمانے کے پیغمبر دائی ہوتے ہیں اور امت مدعو ہوتی ہے. مدعو کی ذمہ داری ہے کہ وہ تابع دائی کو فالو کریں اور دائی کی آواز پر لبیک کریں. حضرت موسیٰ کے زمانے میں حضرت موسیٰ پر ایمان ضروری تھا, حضرت عیسیٰ کے زمانے میں حضرت عیسیٰ پر ایمان ضروری تھا, اب زمانہ حضرت محمد رسول اللہ کا ہے, تو یہ اصولی بات ہے حضور پر ایمان ضروری. تیسری بات یہ ہے کہ ہر کتاب میں اصولی طور پر یہ بات ہے کہ آخرت ہے, مرنے کے بعد اٹھایا جانا ہے,
جب یہ اصولیات ایک ہیں تو پھر اختلاف تم کس بنیاد پر کر رہے ہیں؟ دیکھیے قرآن سمجھانے کے انداز میں بات کرتا ہے، کسی بھی فرقے سے آپ قرآن مجید پڑھیں گے، بت پرستوں سے قرآن جو بات کرتا ہے وہ سمجھانے کے انداز میں بات، آپ سمجھو حق کا راستہ اختیار۔ عیسائیوں سے بھی قرآن بات کرتا ہے، یہودیوں سے قرآن بات کرتا ہے، تم تو سوچو قرآن کا کیوں انکار کر رہا، رسول اللہ کا کیوں انکار کر رہا؟ دیکھو تو حضرت موسیٰ جو میسج لے کر آئے اس میں جو اصولیات تھے وہی اصولیات حضرت محمد الرسول اللہ کے پاس ہیں۔ قل انما امرت ان اعبد اللہ، اے پیغمبر اصولیات کی نے پہلی بات بتا، اے پیغمبر بتا دو انہوں، انما امرت، میں تمہیں حکم دیتا ہوں۔ اب یہ جو پیغمبر حکم دے رہے ہیں یہ اصولیات کی تعلیم دے رہے ہیں، ان اعبد اللہ کہ میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، ولا اشرک بہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ اس جملے میں ہمارے نبی نے یہودیوں اور عیسائیوں کے سامنے اصول دین میں سے پہلا اصول توحید کو بیان کیا، دوسرا اصول الیہ ادعو، لوگوں میں تمہیں اللہ کی طرف بلاتا ہوں۔ یہ جو اللہ کی طرف بلانا ہے، دنیا میں جتنے پیغمبر آئے وہ سب اللہ کی طرف بلاتے تھے، گویا کہ پیغمبر کی پیغمبر کی ذمہ داری ہے دعوت کی، پیغمبر دائی ہوتے ہیں اور امتی مدعو ہوتے ہیں، مدعو کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ دائی کی بات کو لبیک ہے۔ اگر تم حضرت موسیٰ کے زمانے میں تھے، حضرت موسیٰ دائی تھے اور تم مدعو تھے، تمہیں حضرت موسیٰ کی بات کو قبول کرنا تھا۔ اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت دائی آئے ہیں اور قیامت تک کے لیے آئے ہیں، اب تمہیں حضرت موسیٰ کے زمانے میں ہوتے تو ان پر ایمان لاتے، اب حضور پر تمہیں ایمان لانا ہو، یہ رسالت کے بارے میں بتایا۔ تیسری چیز وَإِلَيْهِ مَعَا، اور اللہ ہی کی طرف میرا ٹھکانہ ہے، اس جملے میں آخرت کے بارے میں بتایا کہ ہمیں لوٹ کر کے کہاں جانا ہے، ہمیں لوٹ کر کے اللہ کے پاس جانا ہے، زندگی کا حساب دینا ہے، مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے۔ یہ تین باتیں تو ہر کتاب میں بتائی گئی، پھر تم انکار کیوں کرتے ہو بتاؤ؟ اگر تم اس لیے انکار کر رہے ہو کہ فروع کی وجہ سے، ابھی ایک اور بات ہے، فروع کا اختلاف، کسی جزء کا اختلاف کی وجہ سے آپ انکار کر رہے ہیں، تمہیں اس کی وجہ سے بھی انکار نہیں کرنا چاہیے۔ جیسے فروع کا اختلاف قرآن مجید نے یہاں بتایا، قرآن مجید جو اترا ہے وہ عربی زبان میں اترا ہے، پچھلی جو کتابیں اتری ہیں تورات اور زبور انجیل اس زمانے کی قوموں کی زبان میں اتری، یہ جزوی اختلاف ہو گیا۔ کتاب تو اللہ کی تھی مگر ایک کتاب ہیبرو زبان میں آئی، عبرانی زبان میں آئی، اللہ تعالیٰ نے جس زبان میں اتارنا مقصود تھا جس کتاب کو اس کتاب میں اتارا، قرآن مجید کو عربی میں اتارا۔ اب اس ایک جزوی اختلاف کی وجہ سے آپ کیا انکار کرو؟ دیکھو اللہ نے جس زمانے میں جو کتاب میسج اتارا وہ اسی قوم کے زبان میں اتارا، چونکہ یہ آخری نبی عربوں میں پیدا ہوئے اس لیے اللہ نے آخری کتاب کو عربی زبان میں اتارا۔ اس جزوی اختلاف کی وجہ سے انکار عقل مندی نہیں ہے، اس جزوی اختلاف کی بات اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 37 میں بتایا، وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ، اسی طرح ہم نے قرآن کو اتارا۔ یہ اسی طرح کا لفظ کیوں دہرایا؟ یہ تورات بھی ہم ہی نے اتاری اور انجیل بھی ہم ہی نے اتاری اور زبور بھی ہم ہی نے اتارا، یہ اللہ کی کتابیں الگ الگ زبانوں میں آئی، اسی طرح ہم نے قرآن کو اتارا، حکمًا عربیًا، عربی میں احکام دے کر اتارا۔ اب یہ اصولی اختلاف اور جزوی اختلاف کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو خطاب فرمایا، وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، یہ بہت اہم میسج ہے، اصل خطاب تو حضور سے ہے مگر اصل میں میسج امت کو، وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، یہ لوگ نہیں مان رہے اور آپ کو فالو نہیں کر رہے، سچائی آپ کے پاس ہے، اللہ کا پیغام آپ کے پاس ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ان کو فالو کرنے لگتے ہیں۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، اگر آپ ان کے خواہشات کے پیچھے پڑ گئے، بعد ما جاءك من العلم،
جبکہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے، مالک من اللہ من ولی ولا واق، اللہ سے آپ کو نہ کوئی بچانے والا ہو سکتا ہے نہ آپ کا کوئی حمایتی ہو سکتا ہے۔ یہ انداز حضور کو سامنے رکھ کر کہا گیا، حالانکہ حضور فالو تو نہیں کریں گے یہود و نصارہ کی بات، لیکن اس میں امت کو نصیحت ہے، ذرا غور کرو، اگر یہ غلطی پیغمبر کریں گے تو پیغمبر کا انجام کیا ہو، تو تم کیا سمجھ رہے ہو، تم معاف کر دیے جاؤ گے۔ اسی لیے یاد رکھیں، مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے جو دین دیا ہے، وہ حق دیا ہے، وہ سچا دیا ہے، مسلمانوں کو ادھر ادھر جھانکنے کی اور ادھر ادھر مداہنت کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی یہ جو رسم و رواج ہندوؤں کے تہوار آتے ہیں، یہ سیکولرزم کے نتیجے میں ڈیموکریسی کے زمانے میں ہمارے لیڈران کو بھی کوئی شرم نہیں آتی، وہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں اور جا کر اپنے مذہب کو بالائے طاق رکھ کر، اپنے مذہب کی پیروی چھوڑ کر دوسروں کی پرمپراؤں اور پوجا پاٹھ کے طریقوں میں لگ جاتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کی آیت ہے جس نے بتایا، اگر تم خدا کے دین کو چھوڑ کر کے یہود و نصارہ کے طریقے پر چلو، یہود و نصارہ خاص کیوں ہیں، ان کے پاس تو بھئی خدا کی کتابیں تھی، خدا کے پیغمبر تھے، اصل یہ چیز سمجھ، یہ بت پرستوں کی بات نہیں، بت پرستوں کے پاس تو خدا کی کتاب ہے ہی نہیں، وہ یہودی جن کے پاس خدا کی کتاب رہی، وہ عیسائی جن کے پاس خدا کی کتاب رہی، جن کا ایمان خدا کے پیغمبروں پر رہا ہے، اگر تم ان کی بھی پیروی کرو گے تمہیں خدا سے کوئی بچانے والا نہیں ہو سکتا۔ یہ اصل میں پیغام اللہ تعالیٰ کا ہے، اس میں کئی باتیں بتائی، کافروں کا تذکرہ ہے، کافروں کو نصیحت ہے، اہل کتاب کا ذکر ہے، اہل کتاب کے طبقات کا ذکر ہے، پھر منکر طبقات کو سمجھانے کی کوشش کی گئی، پھر مسلمانوں کو بتایا گیا اگر تم سچے دین کو چھوڑ کر کے دوسرے طریقوں پر چلو گے تمہیں اللہ سے، اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ۔